सीख कर जाएं बाबा, इसका कोई इनको इरशाद फरमाए ना बाबा। ये तो एक मतलब प्रॉब्लम था, मर्ज था जिसकी आपने तशखीस की, शौक पैदा कर। ऐसा लगता है हुब्बे जहाँ जो है ना वो नस नस में उतर गई है। ऐसे बेटे बेटे ख्याल आया मेरे को, हम किसी फर्द पर हुक्म नहीं लगाएंगे, लेकिन ये देखा कि जिस काम में जरा वो वाह वाह होती है, शोर मचता है, साहब माशाअल्लाह, वाह भाई वाह, तो वो काम करने की तरफ दिल माइल होता है। और जिसमें ऐसा नहीं होती नहीं वाह वाह, वो काम करने में दिल माइल नहीं होता। अब नमाज में वाह वाह नहीं है तो नमाज बस पढ़ ली तो पढ़ ली, नहीं पढ़ी तो नहीं पढ़ी। हज में वाह वाह है तो हर फर्द तड़पता है कि मैं हज करूं, बेनमाजी भी बोलता है मैं हज करूं, दुआ करो मैं मक्के मदीने जाऊं। कुर्बानी में वाह वाह तो होती है ना। अच्छा, फिर कुर्बानी में थोड़ा हड़ाउड़ी बहुत होती है, मजा आता है, जानवर की उछल कूद तड़प, फिर वो जानवरों के तरह तरह के हमारे यहाँ तो सजावटें और एक से खूबसूरत जानवर होते हैं। तो वो इन दिनों तो खुसूसन बच्चा ईद है, ये तो 10 दिन तो बच्चा ईद है। फिर जब जानवर कटता तो बच्चों की ईद खत्म और होते हैं, कट जाता है तो बाजू का। तो जिस काम में तो अब ये बेचारे किताब लेकर कोने बैठे मुताला में वाह वाह करेगा कौन? इनकी पीठ कौन ठपकेगा? इनकी तारीफ कौन करेगा कि यार सुभान अल्लाह बड़ा नेक आदमी है? वही वो किताब पढ़ता है भाई कोने में बैठकर। हालांकि इल्म दीन हासिल करने की नीयत से अल्लाह की रिजा के लिए दीनी किताब पढ़ना भी अगर इबादत नहीं है तो फिर किसको इबादत बोलोगे? जबरदस्त इबादत है इल्म दीन हासिल करना। यानी यूं समझ लो कि एक आदमी है, एक मुसलमान है, वो नफलों पर नफलें पढ़ रहा है, सारी रात नफलें पढ़ रहा है, और एक है कि वो कोने में बैठकर एक दीनी किताब किसी मुस्तनद सुन्नी आलिम की इल्म दीन हासिल करने की नीयत से उसका मुताला कर रहा है। इसने रात में समझो कि 100 नफल पढ़े, इसने रात के अंदर सोच समझ कर 25 सफ़े पढ़े, 100 नहीं पढ़े, 25 सफ़े गौर और फिक्र करके सोच कर। दोनों में बड़ा आबिद कौन? दुनिया वाले बोलेंगे कि ये 100 नफले पढ़ने वाला, मैं बोलूंगा ये 25 सफ़े किताब पढ़ने वाला। इसलिए कि इल्म जो है वो इबादत से अफजल है। हदीस पाक है, अल इल्मु अफदलो मिनल इबादते, इल्म इबादत से अफजल है। यानी इतनी बड़ी इबादत है, इबादत से खारिज नहीं है, इबादत से अफजल है तो ये कोई और किस्म हो गई नहीं, ऐसी अजीम इबादत है। तो अब चूंकि इसमें वाहवा नहीं है, 100 नफले पढ़ने वाले की वाहवा है, 100 नफले पढ़ने वाले की लोग टांगे दबाएंगे, उसकी खिदमत में नजराने पेश करेंगे, उसको झुक झुक के सलाम करेंगे, उसको दुआ की दरखास्त करेंगे, ऐसे लुत्फ आते हैं कि वो सोचेगा कि 100 नहीं 1000 पढ़ता तो ज्यादा इज्जत मिलती। मैं जनरल बात कर रहा हूँ, किसी फर्द को चूंकि निशाना नहीं बना रहा तो इसलिए ये कहने में हर्ज नहीं है कि वो नफ्स तो उभारता ही है, तो सारी मशक्कत जो वो आसान हो जाती है। लोग बोलते हैं ना दुआ में याद रखिएगा, गिड़गिड़ाते हैं, तो इबादत की मशक्कत जो है वो उसमें ऐसी लज्जत आती है लोगों के गिड़गिड़ाने में और ताजीम करने में कि इबादत की मशक्कत आसान हो जाती है। तो अब इल्म हासिल करने में वो लज्जत है नहीं है। कोई बेचारा तालिब इल्म पढ़ता है तो उसको कोई माशरे में थोड़ी उसकी वाह वाह होती है, या वो चलो भाई ये इल्म दीन पढ़ता है वह मुल्ला बन रहा है, नऊज़ु बिल्लाह। खानदान वाले भी कोई उसको थोड़ी हकीर समझते हैं, माज़अल्लाह तो मुल्ला बन रहा है, मौलवी है, छोड़ो यार। ये है देखो मैट्रिक में इसने वो मेरिट लिस्ट में आया था, ये तो बहुत पढ़ने में ज़हीन है। ये दुनिया जो पढ़ रहा है इसकी तारीफ है, इस बेचारे तालिब इल्म दीन की तारीफ नहीं करेंगे, आलिम दीन की तारीफ नहीं करेंगे कि भाई माशाअल्लाह वो बहुत अच्छे आलिम दीन है। कोई तारीफ करेगा, और जो अफसर है, पढ़ा लिखा है, बैंक का ऑफिसर है, उसकी बड़ी वाहवाह है। इसकी अगर शादी के लिए भी निकलेंगे ऑफिसर को तो उसके लिए 100 रिश्ते मौजूद हैं,
اور عالم دین کے لیے تو ایک رشتہ بھی نہیں ملتا بیچارے کو، بڑی یعنی کہ وہ تگو دو کرنی پڑتی ہے، بھاگ دوڑ کرنی پڑتی ہے. یہ مولوی ہے، ملا مولانا تو کون دے گا؟ مسجد کی روٹیاں کھلائے گا، آمدنی نہیں ہے اس کو. باقی عالموں کی آمدنی کم ہوتی ہے، لیکن نیکیوں کی آمدنی کا اگر تصور بن جائے نا تو یہ دنیا کی دولت تو چھی، اس میں کیا رکھا ہے یار؟ یہ کس کو مطلب اس دنیا کی دولت نے نہال کیا ہے، کس کو کام آئی ہے آخر؟ ہاں دولت وہ اچھی کہ جو حلال طریقے سے اور رائے خدا میں جائے، اللہ کی مرضی کے مطابق خرچ ہو. چلو وہ دولت ہم بولیں اچھی ہے جو آخرت کے لیے جمع کر دی. باقی جو اچھی نیت سے خرچ نہ کی گئی وہ دولت تو وبال ہے، آخرت میں تو اس کا حساب دے کر آدمی کیا مطلب پھنس جائے. اگر گناہ میں اس کو خرچ کیا پھر تو اس پر تو عذاب ہے، بلکہ حلال پر خرچ کیا تب بھی حساب ہے، عذاب نہ صحیح حساب ہے. اور علم دین پھر علم دین ہے تو امر بالمعروف نیکی کی دعوت، اس پر حساب بھی نہیں ہے قیامت میں. ذکر اللہ پر حساب نہیں، باقی تو یہ ساری باتوں میں حساب کتاب ہے ہمارے. تو اس لیے میٹھے میٹھے صاحب بھائیوں، علم دین کی طرف آپ رجوع لائیں. ایک رات علم دین کی باتوں میں گھڑی بھر مذاکرہ بات چیت، یہ پوری رات کی عبادت سے افضل ہے، بڑھ کر عبادت سے، ایک رات کی عبادت سے. یہ جیسے الحمدللہ یہ ہمارا مدنی مذاکرہ ہو رہا ہے تو یہ ہم کو انشاءاللہ بہت ساری راتوں کی عبادت کا ثواب ملے گا بشرط قبول. اور اللہ کی رحمت سے ہم کو امید ہے کہ وہ ضرور قبول فرمائے گا. وہ کسی کی محنت ضائع نہیں فرماتا، بڑا رؤوف الرحیم اور کریم ہے. لیکن اس پر لوگ متاثر نہیں ہوں گے آپ سے کہ بھائی وہ ماشاءاللہ وہ ساری رات مدنی مذاکرے میں بیٹھا تھا. وہ تو اکا دکا کو یا اپنے ذہن کا ماحول کا مدنی ماحول کا وہ کہہ دے گا، عوام نہیں. ہاں آپ اپنی مسجد میں آپ پڑھو پوری رات نفلیں. لوگ پھر کتنی خدمت کرتے ہیں آپ کے فارغ ہونے کا انتظار میں. کئی لوگ بچہ بغل میں لیے کھڑے ہوں گے کہ یہ حضرت تشریف لائیں گے، دم فرمائیں گے. بڑا نیک آدمی ہے، حالانکہ ان سے نیک آدمی ہو جو مدنی مذاکرے سے پلٹا ہے، اس کا کوئی بھاؤ بھی نہیں پوچھے گا. ان مانو گا. تو اب علم دین کی فضیلت کی طرف اگر نظر ہوگی نا، فضائل پر، تو جذبہ پیدا ہوگا. تو مقصود رضا الہی ہو. اگر علم دین کے حصول سے مقصود رضا الہی نہیں ہے تب یہ تو افضل بھی نہیں ہے. پھر تو وہ جیسی یعنی کہ اس میں خرابی ویسے اس کے نتائج مرتب ہوں گے، نیت کی خرابی. ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے علم دین کے فضائل پر نظر رکھیے تو انشاءاللہ آپ کو جذبہ پیدا ہوگا. اور اس کے فضائل کو سمجھنے کے لیے مدنی قافلوں میں سفر کیجیے تو وہاں آپ کو مزید فضائل سیکھنے کو ملیں گے اور علم دین حاصل کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا. جب معلومات ہوگی تو آپ کی عبادات بھی درست ہوں گی، ورنہ آپ کی عبادات بھی کا درست ہونا بھی بہت دشوار ہے. جیسے کئی لوگ قربانی کرتے ہیں مگر بیچاروں کی قربانیاں ہوتی بھی نہیں ہوں گی. کئی حج کرتے ہیں ان کے حج ہوتے ہی نہیں ہوں گے. میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ میدان عرفات کے باہر سینکڑوں افراد پڑے ہوتے ہیں. تو اب اگر واقعی وہ پورے پیریڈ میں، پورا پیریڈ جو ہے حج کا وقت جو ہے وہ 9 ذوالحجۃ الحرام کے ابتدائے وقت ظہر سے لے کر 10 ذوالحجۃ الحرام کی صبح صادق تک ہے. ٹھیک ہے نا؟ اب اس درمیان احرام کے ساتھ، احرام اس کا ہو چاہے کپڑے یہی ہو لیکن نیت احرام کی تھی، ہے نا؟ تو احرام کے ساتھ ایک لمحے کے لیے بھی میدان عرفات میں اگر وہ داخل نہیں ہوئے، وہ لوگ جو باہر پڑے ہیں تو ان کا حج ہوگا ہی نہیں. اور یہاں آ کر دعوتیں کھاتے ہوں گے ہم نے حج کیا، تو معلومات نہیں. حالانکہ جگہ جگہ جہاں بھی حد شروع ہوتی ہے، بارڈر شروع ہوتا ہے عرفات کا، لکھا ہوتا ہے عرفات بدایا، اور ختم پر لکھا ہوتا ہے عرفات نہایا اور عرفات اینڈ. یہ 2 زبانوں کا تو یاد ہے،
ہو سکتا ہے تیسری بھی کسی زبان میں لکھتے ہو، شاید 2 زبانوں میں لکھتے ہیں. تو اتنا شعور ہی نہیں ہے کسی کو پوچھے کہ یار ادھر اتنے سے لوگ ہیں، باہر تھوڑے سے ہوتے ہیں. اور جم غفیر تو اندر ہی ہوتا ہے، لیکن یہ باہر بیچارے پڑے رہتے ہیں، سمجھتے کہ سہولت بہت ہے. مزدلفہ کے باہر تو ہزاروں پڑے ہوتے ہیں، سہولت ادھر لوگ کم ہیں، یوں سمجھتے ہیں، اندر بہت بھیڑ ہے. تو ظاہر ہے کہ بھیڑ تو شہد پر، چینی پر ہی. مکھیاں کہاں چمٹیں گی جہاں غذا ہوگی، کیڑیاں کہاں چمٹیں گی جہاں ان کو غذا ملے گی. تو جہاں مطلب ہے کہ اصل جگہ ہے وہیں لوگ پہنچیں گے نا. یہ اکثریت کو اس کا مطلب معلوم ہوتا ہوگا کہ یہ اندر ہے مزدلفہ، یا کوئی ان کے ساتھ رہنما ہوتا ہوگا. بغیر رہنما کے بھٹک جاتا آدمی. ایک عالم دین جو ہے نا وہ حج کے قافلے میں ضروری ہے، مگر عالم دین ہو، تجربہ کار، ورنہ وہ بھی ہو سکتا ہے کہ مار کھا جائے، بھول کر جائے. تو اس کو کوئی سوچنا نہیں پڑتا. بعض اوقات نہ بھیڑ ہوتی ہے، تھکن ہوتی ہے، تو وہ آدمی دھوکہ کھا جاتا ہے بعض اوقات. عالم ہو، محتاط ہو، سنی پکا ہو، اور مسائل جانتا ہو، حج کے مسائل پر اس کی نظر ہوگی اور گہری نظر ہو، تجربہ کار ہو. ایسے عالم کی صحبت ملے تو حج پر جانا چاہیے. ہاں حج فرض ہے تو بہرحال جانا تو ہے، لیکن ایسے کی صحبت تلاش کرے تاکہ مطلب رہنمائی ہوتی ہے، ورنہ پھر بہت غلطیاں اس میں آدمی کر کے آتے ہیں. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.